ਹੈਲੋ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਤੇ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜੱਟੀਨ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਦੀਪ ਕੌਰ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਨਾ ਤਾਂ ਇਹ ਫਨੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਟਿਵ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨੌਲੇਜ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਟਾਈਟਲ ਹੈਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆ में क्या था। ਸੋ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਵਾਚ ਦਾ ਵੀਡੀਓ। ਜੇਕਰ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਇਸਨੂੰ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਸੋ ਕਰਦੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ स्टार्ट। लेट्स वॉच द वीडियो। दुनिया में हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले क्या था? ये वो सवाल है जो हम सब के जहन में आता है कि कायनात में इंसानों से पहले आखिर क्या था। लिहाजा आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि इंसान से पहले जमीन पर कैसी खौफनाक मखलूक आबाद थी, और जब अल्लाह ने इंसान को पैदा करना चाहा तो उस पर फरिश्तों को ताज्जुब क्यों हुआ था। और हाँ, वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि शैतान, इब्लीस और आदम की दुश्मनी कहाँ से शुरू हुई थी। आज की जो वीडियो नाजरीन कुरान और हदीस की रोशनी में पेश की जा रही है। सबसे पहले नाजरीन ये बात वाज़ेह कर दूं कि जब एक सहाबी ने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़मीन और आसमान को पैदा करने से पहले हमारा परवरदिगार कहाँ था? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के सिवा और कुछ नहीं था। फिर उसने पानी पर अपना अर्श बनाया। गोया ये इस कायनात की इब्तदा थी। फिर अल्लाह पाक ने कलम को पैदा किया और उसको हुक्म दिया कि हर बात का इल्म अल्लाह ताला के हुक्म और उसके हुक्म से कयामत तक होने वाला सब कुछ लोहे महफूज में लिख। इसके बाद आसमान और ज़मीन के 6 दिन में तख्लीक की गई। जब नाजरीन यमन से आए हुए एक वफद ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन की समझ और कलम की इब्तदा जानने के लिए आए हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम यह है कि सबसे पहले सिर्फ अल्लाह पाक का अर्श पानी पर था। फिर उसने कलम पैदा किया। इस कलम ने लोहे महफूज पर कयामत तक होने वाले तमाम वाक़यात लिख दिए। फिर आसमान और ज़मीन को पैदा किया गया। नाजरीन, इसकी जो तरतीब हमें रिवायात से पता चलती है वो कुछ यूं है कि अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन मट्टी यानी ज़मीन को पैदा किया। जब अल्लाह करीम ने ज़मीन बनाई तो वो कांपने लगी। फिर अल्लाह करीम ने इतवार को इसमें पहाड़ बनाए ज़मीन को सहारा देने के लिए, ऐसे जैसे इसमें कील ठोंक दिए। इससे ज़मीन साकिन हो गई। फिर पीर के दिन इसमें दरख्त लगाए। मंगल के दिन तकालीफ, मुसीबतें, जरासीम और बीमारियां बनाई। जबकि बुध के दिन नूर को पैदा फरमाया। जुमेरात को ज़मीन में चौपाए बनाए और इन्हें ज़मीन पर फैला दिया। और फिर जुम्मा के दिन की आखिरी घड़ियों में यानी असर की बाद आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश से पहले उसकी आसाइशों के लिए ज़मीन और इस पर ज़रूरत की तमाम अशिया पैदा फरमा दी थी। यानी मखलूक की इब्तदा में आखिरी नंबर पर इंसान को पैदा किया गया और नस्ल इंसानी में सबसे पहले तख्लीक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की थी। वो तमाम इंसानों के बाप हैं। इंसानों की पैदाइश से पहले फरिश्तों और जिनों की तख्लीक भी हो चुकी थी। और नाजरीन, फरिश्तों का असल ठिकाना आसमान है और फरिश्ते ज़मीन वालों के लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया, जबकि जिनों की पैदाइश आग से की गई। इंसानों की तख्लीक मट्टी से हुई, जबकि शैतान जो था वो भी फरिश्तों में से नहीं बल्कि जिनों में से था और उसकी तख्लीक भी आग से की गई। कुछ रिवायात से पता चलता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 2000 साल पहले जिन्नात पैदा किए गए, और जब वो फितना और फसाद में हद से आगे बढ़ गए तो अल्लाह ताला ने उनकी तरफ फरिश्तों का एक लश्कर भेजा। उनमें खूब मार का आराई हुई और फरिश्तों ने जिनों को तहस नहस कर दिया और समंदरों के जजीरों में पनाह लेने पर मजबूर हो गए। और आज तक उनके रहने की जगह यही जजीरे हैं, क्योंकि शैतान जिन्नात का सरदार है। शैतान का एक तख्त है और वो तख्त पानी पर है। इब्लीस का असल नाम इज़ाज़ील था और इसकी नाफरमानी के बाद इसे इब्लीस का नाम दिया गया। यहाँ ये बात भी नाजरीन जान लीजिए कि दुनिया में पहले जिन्नात की हुकूमत थी। यहाँ खून रेजी थी, दंगा फसाद था,
नाफरमानी और कुफ्र व शिर्क का गलगला था। नेकी बहुत कम थी, बदी बहुत ज्यादा थी। खालिक कायनात ने जिन्नात से दुनिया की हुकूमत लेकर एक दूसरी मखलूक को देना चाहिए ताकि जिन्नात का गरूर खाक में मिले। आसमान दुनिया की गहमा गहमी किसी बड़ी खबर की नवीद सुना रही थी। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, तस्बीह और तहलील में मसरूफ फरिश्तों के तजस्सुस और बेचैनी में इजाफा होता जा रहा था। नजरें बैतुल मामूर पर थीं और कान अल्लाह की पुकार के मुंतज़िर। बिलाखिर इंतजार की घड़ियां खत्म हुई और रब्बे जुल जलाल का हुक्म फिजा में बुलंद हुआ, मैं जमीन पर अपना नायब बनाने वाला हूं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को इत्ला दी कि मैं जमीन पर अपना खलीफा बनाना चाहता हूं, जो इख्तियार व इरादे का मालिक होगा और मेरी जमीन पर जिस किस्म का तसव्वुफ करना चाहेगा कर सकेगा और अपनी जरूरियात के लिए अपनी मर्जी के मुताबिक काम ले सकेगा। गोया वो मेरी कुदरत और मेरे तसर्रुफ व इख्तियार का मजहर होगा। फरिश्तों ने जब ये सुना तो हैरत में रह गए और अल्लाह के हजूर बतौर सवाल अर्ज किया, ऐ खुदाए बेनियाज, क्या आप ऐसे को पैदा करना चाहते हैं जो जमीन को फसाद और खून रेजी से भर देगा? यानी फरिश्तों ने इस नई मखलूक को जिन्नात पर कयास किया और वो ये समझे कि नई मखलूक भी जिन्नात की तरह बेहद सरकश और नाफरमान होगी। वो बोले कि हम जमाते मलाइका आपकी तस्बीह और तहलील के लिए काफ़ी हैं। अल्लाह ताला ने जवाब दिया, आदम की पैदाइश करने में जो जो हिकमतें हैं तुम उनसे वाकिफ नहीं, बल्कि हम ही खूब जानते हैं। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करना चाहा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि कुरे अर्ज़ से मट्टी लेकर आओ। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक मुट्ठी खाक से पैदा फरमाया। ये मिट्टी तमाम रूए ज़मीन से हासिल की गई थी। यही वजह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में मुख्तलिफ रंगो ज़ुबान के लोग पाए जाते हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 4 अजीम शर्फ और मर्तबे अता फरमाए। नंबर 1, अपने हाथ से पैदा फरमाया। नंबर 2, रूह फूंकी। नंबर 3, फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म फरमाया। नंबर 4, अशिया के नामों के इल्म से सरफराज फरमाया। तो फरिश्तों और इब्लीस से कहा, मैं खनखनाते हुए स्याह और सड़े हुए गारे से एक इंसान बनाने वाला हूं। जब मैं इसे ठीक तरह से बनाकर मुनासिब शक्ल दे दूं और इसमें अपनी रूह फूंक दूं तो तुम सब इसके आगे सजदे में गिर पड़ना। अल्लाह ने पूरी जमीन से एक मुट्ठी मिट्टी ली। यही वजह है कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में कोई गोरा है, कोई काला है, कोई सांवला है, कोई नर्म है, कोई सख्त है, कोई नापाक है और कोई पाक है। फिर अल्लाह ताला ने इस मिट्टी के खुलासे से गारा तैयार किया। जब गारा स्याह और बदबूदार हो गया और इससे खन खन की आवाज आने लगी तो अल्लाह ताला ने अपने दोनों हाथों से आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया। फिर अल्लाह ताला ने पुतले को कुछ अरसे के लिए वैसे ही छोड़ दिया। जब इब्लीस ने इसे देखा तो उसके गिर्द चक्कर लगाने लगा और उसको बगौर देखता रहा। इसने देखा कि पुतला अंदर से खाली है तो वो समझ गया कि आदम अपने ऊपर काबू ना रख सकेंगे। फिर अल्लाह ताला ने जुम्मा के दिन असर के बाद इस पुतले को जिंदा इंसान बन जाने का हुक्म दिया। हुक्म सुनते ही वो पुतला जिंदा इंसान बन गया। आदम अलैहिस्सलाम का खमीर मट्टी से गूंदा गया और ऐसी मट्टी से गूंदा गया जो नित नई तब्दीली कबूल करने वाली थी। जब ये मट्टी पुख्ता ठीकरी की तरह आवाज देने और खनखनाने लगी तो अल्लाह ताला ने इस जस्दे खाकी में रूह फूंकी। अभी रूह नाक के नथनों से दाखिल होकर दिमाग तक पहुंची ही थी कि आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई। उसी वक्त आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक की तरफ से इल्हाम हुआ कि इस छींक के जवाब में अल्हम्दुलिल्लाह कहो। आदम अलैहिस्सलाम ने छींक लेते ही अल्हम्दुलिल्लाह कहा, जिसके जवाब में अर्श मुअल्ला से यरहमकुल्लाह यानी अल्लाह तुझ पर रहम करेगा जवाब आया। फिर अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया, जाओ इन फरिश्तों को सलाम करो और सुनो वो क्या कहते हैं। जो कुछ वो कहें वही तुम्हारा और तुम्हारी ज़ुर्रियत का सलाम होगा। आदम अलैहिस्सलाम उनके पास गए और उनसे कहा, अस्सलामु अलैकुम। फरिश्तों ने जवाब दिया, वालैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर रफ्ता रफ्ता रूह आदम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तमाम जस्ते खाकी में सरायत कर गई। यूं वो मिट्टी का पुतला यक ब यक गोश्त पोस्त हड्डी पट्टे का जिंदा इंसान बन गया और इरादा, शऊर,
حس، عقل اور وجدانی جذبات و کیفیات کا حامل نظر آنے لگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آدم کو سارے نام سکھا دیے۔ پھر اللہ پاک نے فرمایا، اے ملائکہ ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ فرشتوں کو بھی خبر تک نہ تھی کہ ان چیزوں کے کیا کیا نام ہیں۔ کائنات کی تمام اشیاء فرشتوں کے سامنے پیش ہیں اور ان کے نام ان معصوموں سے دریافت ہو رہے ہیں۔ یہ کیوں؟ یہ صرف آدم علیہ السلام کا اعزاز بڑھانے کے لیے۔ لہٰذا اس عظیم سوال پر سارے فرشتے عاجز ہوئے اور سب نے انکساری سے عرض کیا، اے پاک پروردگار، تیری ذات خوب واقف ہے کہ ہم ان چیزوں کے نام نہیں جانتے۔ تو بس وہی علم ہے جو تو نے ہمیں عطا کر رکھا ہے، یعنی ذکر خدا اور تسبیح الہی، اور فی الحقیقت تو ہی سب چیزوں کا جاننے والا ہے اور بڑا حکمت والا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو چونکہ اللہ تعالیٰ وجود آدم علیہ السلام کے چراغ میں روحانیت کا روغن ڈال کر اسرار الہی کی قندیل روشن فرمانا چاہتا تھا، اس لیے آدم علیہ السلام کو خلاصہ موجودات بنا کر فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا کہ آدم کے سامنے سجدے میں گر جاؤ۔ فرشتے اب تک رب کے لیے سجدے کرتے چلے آ رہے تھے، مگر آج کا سجدہ جداگانہ نوعیت کا تھا، گویا کہ تھا تو یہ بھی حکم الہی کے سامنے، اور اس وقت حضرت آدم علیہ السلام اور الہی تجلی گاہ کے طور پر جلوہ گر تھے۔ ان کے سامنے کیے جانے والا سجدہ بھی در حقیقت رب ہی کو سجدہ تھا، کیونکہ اس کا حکم جو تھا، مگر اب یہ سجدہ بواسطہ آدم علیہ السلام تھا۔ یہ ایک ایسا سجدہ تھا جس نے کروڑوں کے سجدے مقبول بنا دیے اور ابلیس کے کروڑوں سجدے مردود کرا دیے۔ لہذا حکم خداوندی ملتے ہی تمام فرشتے سجدے میں گر گئے، مگر ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ انسانوں میں بھی نافرمانی اور ظلم کا مادہ ہے، لیکن یاد رہے کہ وہ جنات کے مقابلے میں کم ہے۔ یوں سمجھنا چاہیے کہ انسان ایک ایسی مخلوق ہے جو فرشتوں اور جنات کے بیچ کی معتدل مخلوق ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق اور فرشتوں کے کلام کے بارے میں قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ اے پیغمبر، اس وقت کا تصور کرو جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، تو وہ کہنے لگے، کیا تو اس میں ایسے شخص کو خلیفہ بنائے گا جو اس میں فساد مچائے گا اور ایک دوسرے کا خون بہائے گا، جبکہ ہم تیری حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح و تقدیس بھی کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جواب دیا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام اشیاء کے اسماء، نام و صفات خاص سمجھا دیے اور سکھا دیے۔ پھر ان اشیاء کو فرشتوں کے روبرو پیش کر کے ان سے کہا کہ اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو مجھے ان اشیاء کے نام بتا دو۔ فرشتے کہنے لگے، نقص سے پاک تو تیری ہی ذات ہے، ہم تو اتنا ہی جانتے ہیں جتنا تو نے ہمیں سکھایا ہے، اور ہر چیز کو جاننے والا اور اس کی حکمت سمجھنے والا تو ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا، اے آدم، ان فرشتوں کو ان اشیاء کے نام بتا دو۔ تو جب آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتا دیے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، کیا میں نے تمہیں یہ نہ کہا تھا کہ میں ہی آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ باتیں جانتا ہوں، اور ان باتوں کو بھی جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور ان کو بھی جو تم چھپاتے ہو۔ اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو سوائے ابلیس کے سب فرشتوں نے اسے سجدہ کیا۔ ابلیس نے اس حکم الہی کو تسلیم نہ کیا اور گھمنڈ میں آ گیا اور کافروں میں شامل ہو گیا۔ پھر ہم نے آدم سے کہا کہ تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں آباد ہو جاؤ، اور جہاں سے چاہو اس کے پھل جی بھر کے کھاؤ، البتہ اس درخت کے پاس نہ پھٹکنا، ورنہ تم دونوں ظالموں میں شمار ہو گئے۔ آخرکار شیطان اس درخت کی ترغیب دے کر آدم و حوا دونوں کو ورگلا دیا، اور جس حالت میں وہ تھے انہیں وہاں سے نکلوا کر ہی دم لیا۔ تب ہم نے کہا، تم سب یہاں سے نکل جاؤ، کیونکہ تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور اب تمہیں ایک معینہ وقت تک زمین میں رہنا اور گزر بسر کرنا ہے۔ پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے چند کلمات سیکھ کر توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی دعا میں یہ کلمات عرض کیے کہ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اور اگر تو نے ہماری مغفرت نہ فرمائی اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ضرور ہم نقصان والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب حضرت آدم علیہ السلام سے اجتہادی خطا ہوئی تو عرصہ دراز تک حیران و پریشان رہنے کے بعد انہوں نے بارگاہ الہی میں عرض کی، اے میرے رب، مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آدم، تم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیسے پہچانا، حالانکہ ابھی تو میں نے اسے پیدا بھی نہیں کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے عرض کی، اے اللہ پاک، جب تو نے مجھے پیدا کر کے میرے اندر روح ڈالی اور میں نے اپنے سر کو اٹھایا تو میں نے عرش کے پایوں پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا دیکھا، تو میں نے جان لیا کہ تو نے اپنے نام کے ساتھ اس کا نام ملایا ہے جو تجھے تمام مخلوق میں سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آدم، تو نے سچ کہا، بے شک وہ تمام مخلوق میں میری بارگاہ میں سب سے زیادہ محبوب ہے۔ تم اس کے وسیلے سے مجھ سے دعا کرو، میں تمہیں معاف کر دوں گا، اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ ہوتے تو میں تمہیں پیدا نہ کرتا۔ اور پھر ایک شفیق استاد کی مانند بڑی محبت سے حضرت آدم علیہ السلام کو سمجھایا کہ تمہارا گھر فی الحال یہی ہے، یہی تمہارا عارضی قیام ہے، مجھے یاد رکھنا، اور جب جب میری جانب سے میرے رسول تمہارے پاس ہدایت لے کر آئیں تو ان کی اتباع کرنا۔ تم ایسا کرو گے تو نہ تمہیں کوئی غم ہوگا نہ کوئی ملال، تم واپس اپنے اصلی گھر اور مقام یعنی جنت کو حاصل کر لو گے۔ اس قصے پر ناظرین اگر غور کریں تو بہت سی الجھنیں سلجھتی چلی جاتی ہیں۔ یہ حضرت انسان جو اس بات پر قادر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی زمین پر کشت و خون کا بازار گرم کر دے، بھوک اور بیماری کے سودے کرے، حیوانیت پر آئے تو اس حد تک کہ اپنی بیٹی کو بازار میں بیچ آئے، اس انسان سے دنیا میں خلافت کا کام کس طرح لیا جائے گا؟ اپنے ارد گرد نظر ڈالیں تو فرشتوں کی جھجک بلا وجہ معلوم نہیں ہوتی، مگر اللہ کی حکمت دو چیزوں سے عیاں ہوتی ہے۔ پہلی حکمت اس سجدے میں پوشیدہ ہے جو فرشتوں سے کروایا گیا۔ ایک طرف تو اس خاکی پتلے کے اندر چھپی نورانی روح کی تقدس کی طرف نشاندہی کی جاتی ہے، تو دوسرا یہ بتایا جاتا ہے کہ جہاں اس کے اندر شر کی پیروی کرنے اور فساد کی قوت ہے، وہیں اس انسان میں لامتناہی محبت، رحمت اور ایثار کا جذبہ بھی موجود ہے۔ فرشتے اور ان سے جڑی ہدایت اور پاک اعمال کرنے کی قوتیں، اور اسی طرح ابلیس سے جڑی شیطانی اعمال کرنے کی قوتیں، دونوں انسان کے تابع کر دی گئی ہیں، اور اسے یہ بتا دیا گیا ہے کہ یہ دو راستے ہیں اور تم بیچ میں کھڑے ہو، اب ان دونوں میں سے جو راستہ چاہو اپنا لو، تمہارے اعمال تمہارا فیصلہ کریں گے۔ ابلیس کے راستے پر چلے تو ملعون ہو جاؤ گے، اور میرے راستے پر چلے تو پھر اس سجدے کا حق ادا کر کے اشرف المخلوقات بن پاؤ گے۔ اور پھر اس بنی نوع انسان کو نام دینے کی طاقت دی گئی، یعنی علم عطا ہوا، وہ بھی ایک ایسا علم جو انسان کو باقی تمام مخلوقات سے ممتاز کرتا ہے، جس کے ذریعے انسان اپنی تحقیق، تعلیم اور تجربہ نسل در نسل آگے بڑھاتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی واضح ہے کہ اللہ رب العزت کو معلوم تھا کہ ہمارے جد امجد اس درخت کا پھل ضرور کھائیں گے، چونکہ بارگاہ رب میں یہ اعلان تو پہلے ہی ہو چکا تھا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے جا رہا ہوں۔ یہ تھوڑی کہا گیا تھا کہ میں جنت میں اپنا نائب بنا رہا ہوں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ پھر درخت سے کیوں روکا اور صرف ایک پھل کھانے سے جنت سے کیوں نکال دیا؟ یہ دراصل انسان کی تخلیق اور تکمیل کا آخری مرحلہ تھا۔ یہ وہ پہلا از خود فیصلہ تھا جو انسان نے کیا۔ یہ اس بات کی نشاندہی تھی کہ اب یہ خاکی مخلوق تیار ہے کہ اپنے امتحان گاہ میں بھیج دی جائے، اور ایک مقررہ وقت تک اپنے علم الاسما کو استعمال کرتے ہوئے اپنا ذہنی، علمی اور عمرانی ارتقاء کرے، اور ساتھ ساتھ علم وحی کی متلاشی رہے۔ اور جب بھی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارگاہ ربانی سے ہدایت لے کر آئیں، یہ انسان ان کی تصدیق کر کے اپنے لیے نجات کی راہ ہموار کرے۔ یوں انسان کو علم کا ہتھیار دے کر بھیجا، اور ساتھ ساتھ اس کی نجات سے جڑی 3 باتیں اس کے اندر سختی سے بٹھا دی گئیں۔ اول یہ کہ جنت میں وقت گزارنے کا موقع دے کر اس کے دل میں لاشعوری طور پر اس کی محبت بھر دی گئی، اور یہ بتا دیا گیا کہ یہی تمہارا اصل مقام ہے، اور پھر یہ جو نکالے جانے کے باعث تم اسفل سافلین ہو گئے ہو، تو وہ اپنے اعمال اور اٹھان سے اپنی کھوئی ہوئی ساکھ دوبارہ بحال کرو، اور اپنا اصل مقام دوبارہ تلاش کرو۔ یہی تمہارا امتحان ہے،
پھر شیطان کی وجہ سے اس مقام کا چھننا، اس کے اندر اس بات کو بٹھایا گیا کہ شیطان میرا کھلا دشمن ہے جس کی چال سے مجھے ہر دم ہوشیار رہنا پڑے گا، اور آخر میں یہ بھی سکھایا گیا ہے کہ یہ سفر یقیناً بہت لمبا اور مشکل ہوگا، تکلیف بھی ملے گی، مشکلات بھی آئیں گی، بشری کمزوری کے باعث گناہ بھی سرزد ہوں گے۔ ایسے میں کیا کرنا ہے؟ ایسے میں سارا غرور تکبر ایک طرف رکھ کر صدق کے دل سے اللہ سے معافی مانگنی ہے اور رجوع کرنا ہے۔ اللہ ہم سب کو ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦੱਸੀ ਗਈ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਰਲ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਵੀਡੀਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਗਿਆਨ ਜਦੋਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸੱਚੀ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਟਿਵ ਵੀਡੀਓ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆ में क्या था, ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀ ਵੀਡੀਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।